أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ويعاد الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. صلوات الله عليه وسلم. اسلام اور امام حسین، ہمیں اس پر آپ کے سامنے ان مجالس میں خطاب کرنا ہے. کل بھی بتایا تھا، اسلام اور امام حسین، اور ان 10 دنوں میں اگر ہم جس مجلس میں بھی جائیں گے یہی ملے گا. لکھنؤ میں نہیں، خالی کسی ایسے دیہات میں جائیے جہاں اردو بھی ٹھیک سے نہ بولی جاتی، وہ گجراتی میں بول رہا ہو، بنگالی میں بول رہا ہو، کسی زبان میں، وہ اپنے مجمع کو یہ ضرور سمجھا رہا ہوتا ہے کہ اسلام کیا ہے اور امام حسین کیا ہے. صلوات محمد علیہ وسلم. مختلف زبانوں میں ہم نے بھی تقریریں کی ہیں، اور لیکن جہاں بھی گئے ان لوگوں میں جو بنگالی ہے تو وہ نہیں سمجھ پا رہا ہے ہماری بات. یہ بیٹھے ہیں ہمارے حجت اسلام ماشاءاللہ مولانا ہمارے حیدر حسن صاحب، ہم پچھلے سال سرنیا میں تھے بنگال، سامنے ہی بنگلہ دیش ہے، بیچ میں دریا ہے. 3-4 مقررین نے تقریریں کی، مجمع کچھ نہیں سمجھ پایا. بہت بڑا مجمع تھا. ادھر آئیے مولانا. ارے آپ تشریف لائیے، جگہ دیجیے قاعدے سے. مولانا ادھر آ جائیے، بس تشریف رکھیے. غور نہیں ہمارا تھکانے تو وہاں ٹیک لگا کے بیٹھ سکتے ہیں، حالانکہ آپ ہمارے سامنے بچے، اب ہم کو کیا کہا جائے. آپ یہ نہ خیال کیجیے بہت بزرگ ہیں. جی ہاں، ایک ہم ہی ہیں جو ابھی تک کب تک پتہ نہیں ایسے ہی نظر آتے رہیں گے. بس میں کوشش ہی کرتا ہوں کہ اس ممبر کا سامنے کا مجمع یہ نہ سمجھے کوئی نیا آدمی آ گیا ہے، اس لیے ایسا کرتا ہوں، ورنہ تو میں چلیے. تو کہیں بھی ہوں، میں بیان کر رہا تھا کہ وہاں مجمع، بہت بڑا مجمع، ہم بھی تھے، اور حضرت رہبر معظم حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی کے خاص نمائندے ہندوستان میں، حضرت الاسلام المسلمین آقائے مہدی مہدوی پور، وہ بھی تھے، ہم بھی تھے، اور بہت سے لوگ تھے، سب بنگالیوں. بہت بڑا مجمع ہے وہاں، بہت بڑی کربلا درگاہ مکالے سب بن رہے ہیں، سب بنگالی. ان نوجوانوں کا جو جوش و خروش ہے، عقیدت ہے، مجالس محافلوں میں آپ اندازہ نہیں کر سکتے. ہاں، نایاب میاں وغیرہ اس وقت یہاں نہیں ہیں، وہ ہوتے تو وہ اس کی گواہی دیتے، وہ گئے تھے وہاں، ان کا کچھ ہے وہاں. بہت بڑا، میں 2-3 مرتبہ جا چکا ہوں، 2-3 مرتبہ جا چکا ہوں. بنگال، سب بنگالی نوجوان. آپ اس کا لکھنؤ میں اب ہم بہت فرق پاتے ہیں، کہنا نہیں چاہیے، تقابل نہیں کرتے ہم نوجوانوں سے. پتہ نہیں کیوں لکھنؤ کا نوجوان
فرش عزا سے دور ہو گیا ہے. میں صاف کہہ رہا ہوں, اچھا لگے یا برا لگے. اور شاید میں اگر یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا, فرش عزا سے وہ نہیں دور ہو گیا ہے, ہم نے دور کر دیا ہے. ہم نے صلوات بھیجے محمد علیہ. اپنے بچوں کو انگلیاں پکڑا کے لائیے مجالس میں بٹھائیے, تب آگے کی نسل عادی ہو جائے گی. تو وہاں بنگالی پورا میدان, پچھلی بار جب میں گیا 2 سال پہلے شدید بارش تھی. آپ خیال کریں, میرا اندازہ ہے, مجھ سے کہا گیا, میں نے ایک دعا لکھ کے لگائی, بارش اللہ کا شکر ہے, بڑا اس کا ایک چرچا ہوا, بارش رکی. اور اس کے بعد اب آپ اندازہ کریں جو گڈھے یہاں وہاں تھے جن پر ان سب کو وہاں ہونا ہے. میں رات کو منظر دیکھنے کے لیے گیا, تقریباً 70-75 ٹرک بالو منگوا کے, بالو 70-75 ٹرک ایسے آگے ہوں گے, وہ گڈھوں کو بھر رہے تھے. کم سے کم 100-150 بنگالی نوجوان تھے یہاں تک اپنے پینٹ چڑھائے ہوئے, سب لیبر بن کر کام کر رہے تھے, 100-150 نوجوان. اور جب دن میں دیکھا تو 350-350 وہ نوجوان تھے بنگالی جو میدان کو درست کر رہے تھے تاکہ مجلس ہو سکے. اس سال بھی ایسا ہی ہوا, جب ہم گئے پھر وہی تھا. تو ہمارے محترم آ گئے مدوی پور نے, کہا میں نے سنا ہے ایسا ہوا تھا, آپ نے لکھ کے لگایا تھا وہی منظر ہے, کیا ایسا آپ کر سکتے ہیں؟ میں کہا دعا کیجیے قبول ہو جائے. میں نے لکھ کے پھر لگایا اور واقعی پھر وہی ہوا, پھر وہی سارا منظر تھا. اب جب مجمع میں تقریر کرنے ہم لوگ بیٹھے تب ہمیں اندازہ ہوا کہ یہ بہت بڑا مجمع تھا, اس کے جتنا بھی میدان دیکھ رہے ہیں سب فل دور تک باہر ادھر ہر طرف لاکھوں کا مجمع. بنگال گورنمنٹ کا یہ بھی ایک طریقہ رہا ہے وہاں کہ جتنا آزادار ہوگا کالے کپڑوں والا, اس کے لیے بسیں فری, ٹرینیں فری, ہر چیز, کہیں کوئی ٹکٹ کچھ نہیں. آپ جب جائیں اس پروگرام میں سب فری ہے. وہاں میں اس بات کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب میں آگے مدوی پور اور وہاں کے مقررین تھے اور میں بھی تھا, کوشش تو کی کہ میری بات یہ لوگ سمجھ لیں, لیکن بری تقریر میں سناٹا رہا. لکھنؤ میں کہتے نہیں اوپر سے نکل گئی بات, میں کہوں گا وہاں تو اوپر کیا گئی نہیں بات, کیونکہ بنگالی زبان سامنے ہے. جب یہ ہمارے حیدر میاں کھڑے ہوئے تو یہ تو اسٹیج پر تقریر کر رہے تھے, ان کو کیا خبر. آگے مدوی پور ہاتھ اٹھا اٹھا کے ہم بھی ہو پوری سے تقریر میں ان کی مجمع جو تھا اس نے کم سے کم 7-8 جگہ بڑے نعرے لگائے, بہت خوش ہوا جیسے ان کی ہر بات سمجھ گیا. میں نہیں کہہ سکتا نوجوان کتنا خوش تھا, بنگالی ہے لیکن وہ اس کے ذہن میں بات پہنچ گئی, ہماری بات نہیں پہنچ سکی. صلوات بھیجے محمد والے. میرے ہمارے بہت پرانے ساتھی. تو خیر میں اس لیے آپ سے اس بات کو کہہ رہا ہوں کہ کہیں بھی جائیں ہم محرم, اور ابھی ایک دو ایک باتیں کہوں گا. عزاداری, ساری دنیا میں میں جہاں بھی گیا اس زبان کے لوگ بھی وہاں اپنی اپنی جگہ پر اور ہماری بات بھی سمجھنے والے, کہیں سمجھ میں آئی کہیں نہیں سمجھ میں آئی. گجراتی میں ہی مجلسیں پڑھتا ہوں, میڈاگاسکر گیا میں نے, وہاں 45 مجلسیں گجراتی زبان میں پڑھی. جب افریقہ گیا تھا کچھ کوشش کی تھی کہ سواہلی زبان میں کچھ بولوں, لیکن یہاں ہم اس بات کو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ امام حسین کا نام پہچان بن چکا ہے اسلام کی اس زندگی کی جو دنیا کو, مظلوموں کو, ستمگاروں کو مدد دے, نقصان نہ پہنچائے. صلوات محمد والے. یہ نام پہچان ہے. اور کوئی یہ نہ سمجھے جب میں بات کر رہا ہوں, بات ہے کل جیسے میں نے آپ سے کہا محرم کا چاند, آج بھی کہوں گا محرم کا چاند آتے ہی بدل جاتا ہے پورا ماحول. عزیزوں اور دوستوں,
میں نے کل بھی آپ سے کہا ہر چاند اپنا ایک تاثر لے کر آتا ہے. رجب کا چاند کیا کیا تاثرات لے کے آتا ہے اسے انشاءاللہ کل بیان کریں گے. ماہ شعبان کا چاند کون سے اثرات لے کر آتا ہے کل کی مجلس میں سنیے گا. ماہ رمضان, عید کا چاند اور پھر یہ محرم کا چاند. محرم میں جہاں بھی ہم اور آپ جائیں جو کیفیت سابق کے کسی بھی مہینے کے چاند کے دیکھنے کی ہوگی وہ محرم کی نہیں ہوگی, الگ ہے, فرق ہے. وہ کیوں ہے تھوڑی بات اس پر کریں ہم آپ کے سامنے. کوئی بھی شخص یہ نہ سمجھی ہم کہہ رہے ہیں, ہمارا رشتہ نہیں ہے صرف محرم سے, عزاداری سے, امام حسین سے, نام حسین سے صرف ہمارا رشتہ نہیں ہے. جتنے حضرات جہاں جہاں میری تقریر سنیں, جہاں ریکارڈ ہو کر جائے, اس بات پر غور کر لیجئے گا, کیفیت محرم کے سلسلے کی ہمارے ساتھ وابستہ نہیں ہے. اگر کہوں تردید کر سکتے ہو تردید کیجئے گا. اسلام کس سے پہچانا جاتا ہے؟ قرآن کریم. اسلام کس سے پہچانا جاتا ہے؟ ذات رسالت. اسلام کیا ہے جلدی جلدی ہم کہہ لیں, اسلام ہے کیا؟ جو میسج ساری دنیا کو دیا جاتا ہے, اسلام, توحید, وحدانیت, رسالت, نبوتیں, قرآن کریم, شریعت, اسلام کیا ہے؟ یہی سب تو ہے. ایمان, نماز, زکوٰۃ, حج, کعبے کا احترام, عبادتیں, یہی تو ہے اسلام. خلق, اخلاق, فضیلت, شرافت, وفاداری, مظلوم کا ساتھ دینا, یہی تو ہے اسلام. اگر یہ سب عنوانات سمجھ میں آ چکے ہوں, ایک نام لوگے, نام حسین, سب سمجھ میں آ جائے گا. بلند آباد سے صلوات محمد والے ہوں, سب سمجھ میں آ جائے گا. ہم سے نہیں وابستگی ہے خالی, بات ہم کہہ رہے ہیں, ہم پر نہ جائیے گا. شیعہ کیا تعلق ہے خالی کا؟ خالی شیعہ اسلام کو جانتا ہے؟ صرف شیعہ قرآن کو پہچانتا ہے؟ دنیا کا ہر مسلمان قرآن میں یقین کرتا ہے, دنیا کا ہر مسلمان نبوت کو مانتا ہے, رسالت کو مانتا ہے, ویدانیت کو مانتا ہے, حج کو مانتا ہے, زکوٰۃ کو مانتا ہے. ان تمام باتوں کو جو لوگ مانتے ہوں وہ مجھے بتلا دیں. ایک نام حسین سے سب سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ بڑی صلوات محمد والے. آئیے ہم اسی بات کو دوسری طرح کہیں. دیکھیے کوئی بھی شے, تھوڑا ذہن پر بوجھ جائے گا نوجوان بچوں کے لیے بھی جہاں جہاں آواز جائے, کوئی بھی شے دو طرح کا اثر پیش کرتی ہے. براد صاحب, کوئی بھی شے دو طرح کا اثر رکھتی ہے. ایک نفس سے شے کا اثر, اس شے کا خود اس شے کی شیعیت, اس کا نفس سے شے کا اثر, اور ایک اس شے کا ذکر و تذکرہ, اس کے تصور کا اثر. جب توجہ کریں گے بات پہنچے گی ذہن تک. ایک خود شے کا اثر, ایک اس کے ذکر کا اثر, اس کے تصور کا اثر. دونوں میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ شے اپنا اثر خود پیش کرتی ہے. میں
مثالاً کہنا چاہتا ہوں. فرض کیجئے, بہت آسانی سے بات سمجھ میں آ جائے گی. میں آپ سے ایک بات کہوں, یہاں لا کر میں نے گلاب کا پھول رکھا, آپ کو دیا, آپ کو دیا, آپ کو دیا, آپ کو دیا, سب تک یہ گلاب کا پھول پہنچا, وہ خود گلاب اپنا ایک اثر کر رہا ہے کہ نہیں؟ اس کی خوشبو, اس کا رنگ, اس کی تراوٹ, اس کی کیفیت, وہ گلاب خود اپنا ایک اثر پورے مجمع میں ڈال رہا ہے کہ نہیں؟ اب گلاب یہاں نہیں ہے, نہیں ہے. میں نے آپ سے کہا گلاب کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے, گلاب کا رنگ بہت اچھا ہوتا ہے, آپ کے ذہن تک کچھ بات پہنچ رہی کہ نہیں؟ گلاب نہیں ہے, خالی تصور, اس کا ذکر آپ تک کوئی اثر ڈال رہا ہے کہ نہیں؟ تو ایک گلاب نفس شے کا اثر, ایک اس کے ذکر و تصور کا اثر. چلیے میں ایک بہت نفسیاتی بات کہتا ہوں بھی آپ کے سامنے. آپ کے سامنے میں ایک لیمو لا کے رکھوں, ابھی نیمبو جس کو کہتے ہیں, بھائی یہاں تو نیمبو پارک ہے, سب سمجھ لیں گے. نیمبو لیمو لا کے رکھوں, یہ سامنے ہے آپ کے, میں نے اس کو کاٹا اور کہا بسم اللہ ذا نوش فرمائیے, اس کا ایک اثر ہوگا زبان پر. لکھنؤ والے ایک نام بہت جانتے ہیں, مجھے معلوم نہیں آپ سمجھ جائیں گے کہ نہیں, ایک اور کھٹی چیز ہوتی ہے اس کا نام ہے کمرخ, ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ کمرخ کیوں حضرت مہدی میں کبھی کھائی کمرخ؟ نہیں کھائی نا. اچھا اب میں آپ سب سے کہتا ہوں, وہ لا کے یہاں رکھے لیمو و کمرخ, وہ آپ سے کہے بسم اللہ نوش فرمائیے, اس کا ایک اثر ہوگا کہ نہیں؟ اب آئیے سائیکولوجیکل نفسیاتی بات کہتا ہوں. آپ تصور کیجئے کہ آپ منہ کھولے ہوئے ہیں اور میں آپ کے منہ میں لیمو نچوڑ رہا ہوں یا کمرخ نچوڑ رہا ہوں, تصور کیا آپ نے؟ آپ خود اپنے ہاتھ سے اپنے منہ میں لیمو نچوڑ رہے ہیں, تصور کیجئے کمرخ چبا رہے ہیں, کچھ کیفیت بدلی کہ نہیں بدلی؟ اگر محسوس کر لیا ہو تو صلوات بھیجیے محمد والے. بہت نفسیاتی بات ہے, وہ نفس سے شے اپنا ایک اثر ڈال رہا ہے, نفس سے شے اپنا ایک اثر ڈال رہی, اور ایک اس کا ذکر, اس کا تصور, کوئی رال منہ میں آئی کہ نہیں آئی؟ میں اسی سے پہچان لے رہا کہ ہر شے اپنے دو اثر رکھتی ہے, ایک نفس سے شے, ایک تذکرہ. ایک مثال سے اور واضح کرتا ہوں, میں نے ابھی آپ کے سامنے گلاب کا ذکر کیا. بہت پہلے میں نے یہاں کسی میگزین میں پڑھا, یہ کمل کا پھول, کمل کا پھول, یہ کمل بھی کہتے ہیں, کمل بھی کہتے ہیں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا. میں نے کبھی پڑھا اس بات کو کہ رشین سائنٹسٹ لوگوں نے ایکسپریمنٹ کیا, تجربہ کیا, اور انہوں نے یہ کہا, وہ لکھا میرے پاس کہیں ہے, میرے ریکارڈ میں ہے, کہ یہ پھول بھی جو کمل کا پھول ہے اپنا ایسا اثر رکھتا ہے کہ اگر لوگ اس کو نہ بھی کھائیں, روس کے سائنسدانوں نے اپنی جگہ پہ اس کو لکھا, اگر نہ بھی کھائیں صرف اس کا تصور کریں تو انسان کے جسم کی کچھ بیماریاں دور ہو جاتی ہیں. آج کا سائنٹسٹ یہ لکھتا ہے کہ اگر آپ کسی مادی شے کے اس پھول کے تصور کو لے آئیں تو کچھ بیماریاں دور ہو جائیں گی. اب تو پہچانو کہ جب دنیا کا مادی پھول تصور میں مادی بیماری دور کر دے تو جس کو رسول نے کہا یہ دونوں میرے پھول ہیں حسن و حسین, ان کا تذکرہ کتنی روحانی بیماریاں دور کرے گا. صلوات محمد علیہ محمد, سب مل کر صلوات محمد, سب مل کر ایک صلوات محمد والے محمد.
کا تذکرہ کتنی روحانی بیماریاں دور کرے گا. ریحانتین حضور کا ارشاد, دونوں میرے چمن کا پھول ہے. اس لیے اب ایک مثال اور دیتا ہوں, آج ان مثالوں سے بات, محرم, محرم کا چاند آیا, ہم پر کیا اثر ہے؟ بس یہی بات ہے آپ کے سامنے. دیکھیے ایک مثال اور ہم دیتے ہیں. میرے گھر میں جہاں میں بیٹھتا ہوں, لکھتا پڑھتا ہوں, اس کے قریب میں کچھ دو چار درخت لگے ہوئے ہیں گھر میں ہمارے یہاں. ایک انار کا درخت ہے, پرانے کب سے لگے ہوئے ہیں. ایک میں نے کبھی لگایا تھا, لیمو کا درخت ہے. سنترا بویا تھا, وہ سنترا لیمو بن گیا, کیونکہ قلم وہ نہیں تیار ہوئی تو سنترے کی جگہ وہ لوگوں نے کہا آپ نے قلم لگائی تو سنترا بنتا, آپ نے یوں ہی لگا دیا لیمو بن گیا. تو مجھے کیا معلوم, خیر وہ لیمو ہے. اب میں دیکھتا کیا ہوں, جب میں وہاں کبھی بیٹھتا ہوں, لکھتا ہوں, پڑھتا ہوں, تو میں دیکھتا ہوں, کئی سال سے دیکھ رہا ہوں. یہ مثال بھی یاد رکھے, پریکٹیکل بات ہے, تجربے کی بات ہے, ادھر ادھر کی بات نہیں ہے میرے اوپر. میں دیکھتا ہوں جب, بہت اچھی مثال دینے جا رہے ہیں ہم آپ کے سامنے, میرا دل خود بھی خوش ہے کہ میں اپنے لوگوں کے سامنے کیا کہنے جا رہا ہوں. کل ایک صلوات پڑھیں محمد والے. محرم کا چاند, محرم کا چاند اور یہ مجمع. تو میں دیکھتا کیا ہوں, کئی سال سے دیکھ رہا ہوں, جب انار کے درخت پر کلیاں کھلتی ہیں, کلی آتی ہے نا اس کی, اور جب لیمو کے درخت کے اوپر, ایک ہمارے وہاں سے چندن پٹی شیخ صاحب ایک انار, وہ بڑے لیمو لے آئے تھے, انہوں نے لا کے بو دیا میرے گھر کے اندر, میں اتنا بڑا لیمو ہوتا ہے, اس کے پھول آتے ہیں تو اس میں بڑی خوشبو ہوتی ہے. پھول سے, لیمو سے پہلے پھول, میٹھا لیمو بڑا, وہ میٹھا ہوتا ہے. تو میں نے ہمیشہ یہ دیکھا کہ جب یہ انار کے اوپر کلیاں کھلتی ہیں, ابھی وہ بند ہے, اب وہ کھلی, تو میں دیکھتا ہوں سیاہ رنگ کا چھوٹا سا پرندہ آتا ہے, وہ آ کے اس کی شاخ پہ بیٹھ کے اپنی چونچ اندر ڈال کے کچھ نکالتا ہے, چوستا ہے, چلا جاتا ہے. آپ لوگ غور کرتے ہو نہ کرتے ہو, میں بہرحال زندگی کی ایک ایک چیز پہ بڑا غور کرتے ہوئے چلتا ہوں, جب بھی آپ کے سامنے ان باتوں کو پیش کرتا ہوں. اور جب وہ لیمو کے اوپر کلیاں آتی ہیں, پھول آتے ہیں, تو پھول وہاں کلی بنے گا, تو وہاں میں دیکھتا ہوں خاکی رنگ کا ایک اتنا ہی بڑا پرندہ آتا ہے, جس کو اردو کی زبان میں جو کہتے ہیں مجھے معلوم ہے مگر میں کہوں گا نہیں, کہہ لوں چرکوا, چرکوا کہتے ہیں. چلیے صلوات بھیجیے مولا علی. جب بات ہوتی ہے انار کی کلی کی, بس وہ ادھر کلی کھلی اور وہ آیا, وہ دو دن بعد پھر نہیں دکھائی دے گا, دو تین دن کے بعد اگر اور کلیاں آتی گئی کھلتی گئیں تو آئے گا, نہیں تو نہیں آئے گا. وہ جو آتا ہے خاکی رنگ والا اتنا ہی بڑا, وہ لیمو کے پھول کے لیے آتا ہے, وہ اسی کے لیے آتا ہے. اور جب وہ کلی کا رنگ کیفیت بدل جاتی پھر نہیں آتا وہ, پھر اسی پر جہاں یہ آ کے اپنی غذا لے کے چلا گیا, پھر میں دیکھتا ہوں ایک سیاہ رنگ کا بھورا آتا ہے, وہ آ کے اپنا کام کر کے چلا جاتا ہے. پھر اس نے اڑتے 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 اس نے کچھ کیا, پھر میں دیکھتا ہوں تتلی آتی ہے, وہ ایک ہی رنگ کی تتلی ہر سال مجھے دکھائی دیتی ہیں, دو ہوتی ہیں, وہ آتی ہیں ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے, وہ کانٹوں دار لیمو کا درخت ہے, اس کانٹوں کے بیچ میں نہ ان کا پر نچتا ہے, نہ ان کے کوئی زخم آتا ہے, نہ کوئی خراش آتی ہے, وہ اپنا رستہ بنا کے اپنا کام کر کے چلی جاتی ہے. یہ میں نے مثالیں آپ کو کیوں دی, دو وجہوں سے آپ کو میں نے مثال دی ہے. پہلی بات تو یہ کہہ لوں, میرے گھر کے اندر ہیں وہ درخت, کسی بلندی پہاڑی پر نہیں ہے, وہ کبھی دکھائی نہیں دیتا, نہ وہ پرندہ, نہ بھورا, نہ تتلی. جب یہ زمانہ, یہ فصل, یہ وقت آتا ہے, کہاں سے آتے ہیں, اپنی غذا حاصل کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں.
اب دنیا کے تمام لوگ سمجھ لیں اس بات کو کہ یہ مجمع محرم میں اتنا بے چین کیوں دکھائی دیتا ہے. جہاں جہاں عورتیں ہوں, مرد ہوں, بچے ہوں, ذکر حسین کی تمنا ہوئی وہاں دوڑ کر چلے, چلو وہاں حسین ہے, وہاں حسین ہے, وہاں حسین, صلوات محمد والے محمد. دیکھیے جس کا جس سے رشتہ ہوتا ہے, اس بھوڑے کا رشتہ اس پھول کی خوشبو سے ہے, اس پرندے کا رشتہ اس کلی سے ہے, وہ کہیں سے تلاش کر کے پہنچ جائے. حسینیوں کا مجمع اس ذکر حسین سے ہے, جہاں ہوگا پہنچ جائیں گے. صلوات محمد والے محمد. سب مل کر ایک اور صلوات محمد و علی محمد. اور اگر اس کو ہم دوسری طرح کہنا چاہیں, ایک اور صلوات محمد و علی, ایک صلوات محمد و علی. اگر ہم اس رشتے کو نہیں سمجھ سکے تو قرآن سے سمجھ لیں. جب قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے شہد کی مکھی پر بھی وحی نازل کی, ہمیں شہد کی مکھی پر وحی آ جائے, وہاں پھول ہے. حسینیوں کی بھی فطرت میں معلوم ہے ان کو کہ کہاں پر ذکر حسین ہے, کہاں پر ذکر فضائل اہل بیت ہے, صلوات محمد والے محمد. چاند کی بات ہے, محرم کا چاند آج اور اسی پر ذکر. اور اس لیے دوستو عزیزو, جب یہاں ایک بات آپ سے اور کہتے ہیں, کل میں نے آپ سے چندریان کا ذکر کیا, چاند معین جگہ معین وقت جائے گا تو وہاں پہنچے گا. اب یہاں ایک مثال ہم آپ سے اور دے کر پوچھتے ہیں, جب یہ سیارہ جس کو ہم نے بھیجا معین وقت معین جگہ, بہت توجہ کیجیے گا, جو حضرات آج کی اس سائنٹیفک دنیا سے بہت باخبر ہوں, میں ان کے سامنے ایک بالکل مبتدی جو شاید کچھ نہ جانتا ہو, میں یہاں وہاں سے کچھ جتنا سمجھ لیا ہے اس کو سامنے رکھ کے بات کہہ رہا ہوں. جب یہ چندریان یہاں سے بھیج دیا گیا اور یہ پہنچ گیا وہاں, ابھی نہیں پہنچا ہے, کئی ہفتوں کا سفر کر کے اپنے مدار پر گھومتے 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 یہ چاند کے مدار میں پہنچا, اور جب اس کے مدار میں آیا تو وہاں پر بھی اپنا راستہ کم کرتے کرتے وہاں اترے گا جہاں کہا جائے گا. نہ غور تو کریں آپ لوگ, یہ جو چاند پر یہاں سے بھیجا ہوا چاند گیا, یہ جب وہاں پہنچ جائے گا, پہنچنے میں کتنا وقت لگا؟ ہفتوں, بعض وقت مہینوں, بعض وقت سال, جو اور جگہوں میں جاتے ہیں. یہ اتنی مدت میں جب وہاں تک پہنچا, وہ پہنچ جائے گا, کیا یہ وہاں سے اپنی لیبوریٹری میں کچھ میسج کچھ فوٹو بھیجے گا کہ نہیں؟ چلیے صلوات پڑھیں دوست. یہ جب وہاں پہنچ جائے گا تو میسج دے گا کہ نہیں دے گا؟ یہاں بہت سے حضرات ماشاء اللہ, روشن میاں, آپ سب کے سب واقف ہیں, سلیم میاں ہمیں, قاسم میاں اور بہت سے حضرات, یہاں جتنے حضرات ہیں وہ اس بات سے واقف ہیں, سائنٹیفک کی دنیا سے میں اتنا باخبر نہیں ہوں, خالی جن جن کو چہرے دیکھ رہا ہوں ماشاء اللہ بہت لوگ. یہ بتائیے کہ یہ وہاں سے میسج دے گا کہ نہیں, اور یہاں سے اس کو میسج پہنچیں گے کہ نہیں؟ اب تم یہاں آ جاؤ, وہ گیا,
اب اس مدار سے اس میں آ جاؤ. وہ گیا. آپ نے سنا ہوگا نا, اخبار میں پڑھا ہوگا, جس دن بھیجا جانے والا تھا اس دن تاخیر کر دی گئی. یہ کچھ گڑبڑ ہے ابھی, لہذا کچھ رک کے بھیجا جائے گا ورنہ سب فیل ہو جاتا نظام. یہ جب وہاں گیا اور اب وہاں اترے گا تو اتر کے جب میسج دے گا, آپ میری طرف دیکھیں, میں آپ کے سامنے یہ مثال دیتا ہوں جو میں سمجھ سکا ہوں. آپ اس طرح دیکھیے, یہ دو انگلیاں اس طرح سمجھیے, یہاں سے میسج گیا, یہ چلا یہاں پہنچا, وہاں سے وہ میسج دے گا اس پر آئے گا کہ نہیں, یا اسی پر میسج جایا آئے گا. جو میسج یہاں سے اس کو دیا گیا, اب اتر جاؤ, یہ الگ ہے. آپ ادھر دیکھتے جائیے, یہ اس پر گیا, دہنے ہاتھ کی اس انگلی سے گیا, اور جب اس نے واپس میسج دیا بائیں ہاتھ کی اس انگلی سے آیا. مثالاً کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے, سمجھنے کے لیے. یہ دو انگلیاں آپ کو میں نے اس لیے رکھے بتائیں کہ دو لہریں ہوئیں کہ نہیں ہوئیں. ایک لہر سے بات گئی اور دوسری لہر سے بات واپس آئی. ایک لہر سے بات گئی اور دوسری لہر سے بات واپس آئی. غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں, یا ایک ہی لہر پر دونوں کام ہوں گے. آپ ٹی وی دیکھتے ہیں, نیٹ پر بات کرتے ہیں, انٹرنیٹ پر آپ نے کہا ہیلو میں لکھنؤ سے بول رہا ہوں, کیا اسی پر آواز آئے گی؟ ورنہ آوازیں کبھی ٹکرائیں گی کیوں؟ میں نے اس کو امریکہ میں ڈزنی ورلڈ گیا میں, ڈائرس غالباً, وہ ایک بہت بڑا سنہرا گنبد ہے, چاندی کے رنگ کا ہے, وہ ایک بہت بڑی لیبوریٹری, بہت سی چیزیں اس کے اندر ہیں. میں بھی گیا اس میں, کچھ وہ ہوتی ہیں بینچیں, اس میں بیٹھ جائیے, وہ ٹرالی ٹائپ ہوتی ہیں, وہ ایک کے پیچھے ایک, ایک کے پیچھے ایک, ایک وہ چلتی رہتی ہیں, گھومتی رہتی ہیں اس کے اندر. میں اس میں سے ایک ایسی جگہ لے جایا گیا کہ جہاں اندر شیشے کے پیچھے لا تعداد روشنیاں تھیں جو تڑپ رہی تھیں, لا تعداد. وہ سمجھایا گیا کہ یہ وہ کرنیں ہیں کہ جن سے آپ ٹی وی کو, نیٹ کو, ان سب چیزوں کو کنٹرول کرتے ہیں. انہی لہروں کے ذریعے میسج جاتے اور آتے ہیں. ہم اور آپ نہیں سمجھ پائیں گے, لیکن جو دنیا کے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ کس لہر کے ذریعے سے بات جائے گی اور کس لہر کے ذریعے بات آئے گی. یہ ان کی ایجادات سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ دونوں لہریں, ایک سے بات جا رہی ہے, ایک سے بات آ رہی ہے, اگر ایک بھی ڈسٹرب ہو جائے تو بات نہیں جائے گی. بات سمجھ میں آئے, سمجھتے جائیے, غور کیجیے گا. اگر ایک بھی ڈسٹرب ہو جائے, خلل پڑ جائے, تو بات نہیں پہنچے گی. مجھے یہ بتاؤ کہ ڈسٹرب ہو جانے سے ہماری بات تو نہیں پہنچی, کیا وہ لہر ختم ہو گئی؟ اور یہ لہر کیا ہے؟ یہ لہر کوئی ہوا کی لہر نہیں ہے, یہ لہر کوئی پانی کی بوندوں کی لہر نہیں ہے, یہ لہر روشنی ہے, کرنٹ ہے, نورانیت ہے, نور ہے, روشنی ہے. جب ہم نے بات کی اور اگر ہم نے ذرا یہاں گڑبڑ کر دی تو وہ کرنٹ, وہ لہر, وہ نورانیت ہم سے الگ ہو گئی. اب ہماری بات وہاں نہیں پہنچ رہی. ہم کہہ رہے ہیں ہمارا موبائل خراب ہو گیا, نیٹ ورک خراب ہو گیا, یہ ہو گیا, نیٹ ورک ٹھیک کام نہیں کر رہا ہے, بات نہیں پہنچ رہی. جی نہیں, نیٹ ورک خراب نہیں ہوا ہے, ہم نے جو بنایا تھا وہ خراب ہوا ہے. نیٹ ورک کے اندر وہ لہر ہے کہ نہیں ہے؟ میں کہیں آپ کے ذہن کو لے جا رہا ہوں. نیٹ ورک کے اندر, نورانیت کی ان کرنوں کے اندر وہ لہر ہے کہ ختم ہو گئی؟ یاد رکھیے گا, لہر نورانیت کی ختم نہیں ہوتی ہے. ہمارا سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے, ہمارا سلسلہ ٹوٹتا ہے, لہر نہیں ختم ہوتی ہے. اب اگر کوئی کہیں کہے جو چاہے پوچھ لو, اس سے پہلے کہ میں تم مجھ کو مفقود کر دو, اس سے پہلے کہ تم مجھے گم کر دو, ہمارا سلسلہ ٹوٹ سکتا ہے, علی کا وجود باقی رہے گا. صلوات محمد و آل محمد پر. ایک اور,
ہمارا رشتہ ان سے کسی وقت ٹوٹے پھر لگ جائے، لیکن وہ باقی ہیں، اس لیے تفقدونی، اس سے پہلے کہ تم مجھے گم کر دو. گم وہی شے ہوتی ہے جو باقی ہوتی ہے. یہ نہیں کہا کہ مجھے ختم کر دو، نہیں، گم کر دو. گویا میں تو رہوں گا، تم مجھے گم کیے ہوئے ہو. صلوات محمد والے. اور اسی لیے ارشاد رسول ہے، انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک نور سے ہیں. اب بات کو ہم واضح کر دیں آپ کے سامنے، جب فرمایا میں اور علی ایک نور سے، نور ایک تھا، لہریں دو بنی، ایک پردے کے ادھر تھی، دوسری پردے کے ادھر تھی. یا رسول اللہ آپ بیان کریں گے کہ میں بیان کروں؟ صلوات محمد والے محمد. صلوات محمد والے محمد. آپ بیان کریں گے کہ میں بیان کروں. ہاں عزیز اور دوستو، یہ ہمارے اور آپ کے اوپر ہے کہ ہم کہاں تک ذکر حسین، تذکرے امام حسین، کربلا واقعات کو یہ نہ کہے. اس میں انشاءاللہ آگے کی تقریب میں بات کروں گا کہ اگر قوت تھی، طاقت تھی اتنی، تو یہ دنیا کے مصائب کیوں آئے. یہ بھی سمجھنے کی بات ہے، اس کو ہم کل بیان کریں گے پرسوں انشاءاللہ. قرآن نے کہا اقتربت الساعة وانشق القمر، قیامت قریب، چاند ٹکڑے ہو گیا. قرآن نے کہا والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی قسم. مگر ایک بات آگے بڑھاتا ہوں، وہ میری بات نہیں ہے، وہ مجمع کی عرفانی کیفیت کو ایک جلا بخشے گا. ایک جملہ میری بات نہیں ہے، جب قرآن کے سورے پر بات اسی نازمیہ مدرسے کے فارغ سب سے پہلے کے ممتاز الفاضل مولانا فرمان علی صاحب قبلہ، جن کا قرآن ہر گھر میں ہے، ان کے حاشیے پر جا کے اس آیت میں دیکھ لیجئے گا جہاں وہ لکھ رہے ہیں والشمس وضحاها، سورج اور اس کی روشنی کی قسم، والقمر اذا تلاها، اور چاند کی قسم جب اس کے پیچھے پیچھے چلے. انہیں لکھا سورج سے مراد ذات رسالت ہے، قمر سے مراد ذات علی امیر المومنین علی بن ابی طالب. اور یہ ہمارے بیٹے ہیں سر مہدی صاحب، انہوں نے کل ہم سے کہا فون پر، جب یہ موقع ہے تو میں ان کی بات کو یاد دلا دوں کہ اگر کسی وقت رسول سورج ہے اور علی چاند ہے تو وراثت باقی رہ گئی، وقت آیا کہ حسین سورج ہے اور ابو الفضل عباس قمر بنی ہاشم سورج ہے. صلوات محمد و آل محمد. ایک اور صلوات، اقتربت الساعة ساعة وانشق القمر، سورج دو ٹکڑے ہو گیا، چاند دو ٹکڑے ہو گیا. یہ چاند دو ٹکڑے ہونا تو ہم نے پڑھا، لیکن یہ بھی غور کیجئے گا، میں اگر اس کو سائنٹیفک اعتبار سے کچھ کہنے کی کوشش کروں تو غلط کہوں تو مجھے متوجہ کر دیا جائے، تاکہ آگے کی تقریب میں ہم اس کو ٹھیک کریں. بات کیا تھی؟ ہمارے حضور سے اس وقت کے لوگ آتے تھے، ہم کیسے آپ کو نبی مان لیں جب تک کہ آپ یہ معجزہ نہیں پیش کریں، ہم آپ کو نبی مان لیں یہ کر کے دکھائیے، ہم آپ کو وہ نبی مانیں گے جب آپ یہ کر کے دکھائیے. یہاں کیا ہوا کہ ان کو یہ بات سمجھ ہی میں نہیں آ رہی تھی کہ کون کیا ہے.
مولانا فرمان علی صاحب کا میں نے حوالہ دیا، ایک بات ان کی رہ جائے گی جو کہہ دوں، وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا، سورج اس کی روشنی کی قسم، وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا، چاند جب اس کے پیچھے پہ چلے اس کی قسم، وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا، دن کی قسم جب اس کی روشنی حاصل کرے، وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا، اور رات کی قسم جب وہ تاریخ ہو جائے. تو انہوں نے لکھا، اور اس کو میں پہلے ایک مثال دے دوں. آپ نے ابھی مجھ سے مثالیں سنی، گلاب، لیمو، مختلف پھول، چمیلی، بیلا، ہزاروں مثالیں آپ نے سنی. پھل بھی اپنی خوشبو رکھتے ہیں، سیب، سنترا، کیلا، خوشبو رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے ہیں؟ میں ایک بات اپنے نوجوانوں سے کہہ لوں یہاں پر، جب انہوں نے یہ لکھا واللیل اذا یغشاها، رات کی قسم جب وہ تاریخ ہو جائے، تو سمجھانا کیا چاہا؟ دیکھو، لیل سے مراد، رات کی تاریکی سے مراد وہ ہیں جو اہل بیت اطہار کے دشمن ہیں. صلوات محمد و آل محمد. اور میں نے یہ مثالیں اس لیے دی کہ ہر پھل اپنی خوشبو رکھتا ہے، اپنا ذائقہ رکھتا ہے، اپنے ذکر و تذکرے و تصور کا اثر پیش کرتا ہے. لیکن یہ بھی آپ جانتے ہیں، پھل اس وقت تک مفید ہے جب تک کہ صحیح حالت میں ہو. سڑ جائے گا تو بیمار کرے گا، نقصان پہنچائے گا. بس یوں ہی یاد رکھنا کہ عقائد کی دنیا میں بھی کچھ وہ ہیں جو آپ کو صحیح عقیدہ دے رہے ہوں گے، کچھ وہ ہیں جو بیمار عقیدہ دے رہے ہوں گے. بیمار عقیدے والوں بچ کر رہنا. صلوات محمد و آل محمد. جو عقیدہ بیمار کرتے ہیں ان سے بچ کر رہنا. صلوات محمد و آل محمد. بس جائیں مجھے اس بارے میں کہ چاند کیسے دو ٹکڑے ہوا اور کیا وہ سے. آج کے وقت کے حساب سے روکتا ہوں اس بات کو، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ دوسری مجالس پر وقت سامنے رکھ کر بات ہونا چاہیے. ہم کسی مجلس کو ہمیشہ آج آپ کے سامنے اس کی پابندی کی جاتی ہے. عزیزان گرامی، میں نے کہا محرم کے چاند کا ایک اثر ہے، ہر چاند اپنا ایک اثر پیش کرتا ہے. محرم کے چاند میں آپ کے سامنے آتے ہی پوری دنیا پر وہ اثر ہو یا نہ ہو، لیکن جو اہل بیت اطہار، جو خانواد رسالت اور جو ان کے نواسے امام حسین کے چاہنے والے، محرم کے چاند دیکھتے ہی ان پر اثر ہوتا ہے. حالانکہ رجب کے چاند میں بھی، لیکن 27 رجب کی تاریخ کا اثر کچھ اور ہے اور 28 رجب کی تاریخ کا اثر کچھ اور ہے. کل مجھ سے بات کی گئی، میں پہلی محرم جو آپ کے سامنے پیش کیا کرتا تھا کل نہ کہہ سکا، آج اسی بات کو آپ کے سامنے آگے بڑھائیں. ہر تاریخ کا، ہر چاند کا، ہر واقعے کا ایک اپنا اثر ہے. رجب کا چاند اسی طرح، اب محرم، لیکن محرم کا چاند دیکھتے ہی یہ احساس ہوتا ہے کہ ہاں، رسول کے گھرانے کا ایک قافلہ ہے جو ایک ایسی منزل پر پہنچا ہے کہ جہاں سے اسے آگے نہیں جانا ہے. کل میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ میرے اور آپ کے مظلوم امام مدینے سے جب چلنے لگے تو اپنی مادر گرامی کی قبر تک آئے، ماں پر آ کے سلام کیا، قبر مطہر سے جواب ملا، پھر بہن بھی آ گئی چاہنے والی. یہ ہے مدینہ. اور جب مدینے سے میرا آپ کا مظلوم امام وہ تمام مناظر چھوڑتے ہوئے کہ حاکم مدینہ ولید کے دربار تک، کیا بات پیش آئی. اتنا ہوا کہ امام حسین نے حکم دیا کہ اب مدینے سے چلا جائے، مدینہ کو چھوڑ دیا جائے. عزیزان گرامی، کہاں کہاں اس وقت، آج دو محرم کے اعتبار سے امام حسین کے قافلے کا کربلائے مولا میں پہنچنا بیان ہو رہا ہے.
لیکن میں اتنا آپ کو یاد دلاؤں کہ دو محرم میرے امام کا قافلہ اور کارواں کربلا کی سرزمین پر پہنچا، لیکن چلا کب تھا؟ 28 رجب، جب میرے امام کا کارواں مدینے سے چلنے لگا تو میں ایک ایسی شخصیت کے ذکر تک آپ کو لے چلوں گا کہ دیکھتا ہوں کون سی آنکھ نم نہیں ہو جاتی اور کون سا دل ہے جو بے چین نہیں ہو جاتا. راوی کہتا ہے جب میں کوفے سے چلا اور آیا مدینہ تک تو میں نے کوفے میں اس ملعون ابن زیاد کے دربار کی شان و شوکت دیکھی، اور جب میں مدینہ سے چلنے لگا واپس تو میں نے سنا کہ رسول کا نواسا مدینہ چھوڑ رہا ہے. تو میں نے طے کیا کہ میں بھی بیٹھ کر دیکھوں کہ رسول کے نواسے کے لشکر کی شان کیا ہے. دو روایتیں یہاں پر ہیں، میں دونوں کو جمع کر کے آپ کے سامنے پیش کر پاؤں. کہتا ہے میں ایک بلندی پر جا کے، ایک ٹیلے پر جا کے بیٹھ گیا ایک شخص کو لے کر کہ میں پوچھتا جاؤں ہے کیا. وہ کہتا ہے میں نے دیکھا کچھ سواریاں محلے بنی ہاشم کے سامنے لائی گئیں اور ان سواریوں پر ناقے لائے گئے، ان پر ہماریاں کجاویں بہت احترام کے ساتھ، بہت اہتمام کے ساتھ. ہاں میں نے تو روایت میں اتنا منظر دیکھا کہ کارواں کے چلنے سے پہلے امام حسین نے اپنے بھائی قمر بنی ہاشم حضرت ابو الفضل عباس کو بلایا اور اتنا فرمایا، عباس اس قافلے کی اہتمام کی ساری ذمہ داری تم پر ہے. دیکھو سفر بہت طولانی ہے، ریگستان ہیں، ریت کے صحرا ہیں، ساتھ میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان بچوں کا خیال کرتے ہوئے پانی کی کوئی کمی راستے میں ہونے نہ پائے. لوگوں نے ان باتوں کو لکھا، میں اپنی لفظوں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اور پھر وہ کہتا ہے میں نے بلندی سے اس منظر کو دیکھنا شروع کیا. یہاں میں اتنا آپ کو یاد دلا دوں، بنی ہاشم کے خانوادے کی محترم بیویاں یا دنیا عرب میں، دنیا اسلام میں جو محترم شخصیتیں عورتوں اور بیویوں کی گزری ہیں، ان پر 3-4 جلدوں میں عربی میں کتابیں ہیں ایک ہی جگہ. ان میں سے میں ایک کتاب کے حوالے سے یہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ میری اور آپ کی شہزادی حضرت زینب، ان کے 3 سفر وہاں لکھے گئے ہیں. ایک وہ سفر جب امام مولا علی مدینہ چھوڑ کر کوفے آئے، بڑا لشکر ساتھ میں ہے، بڑا کارواں ساتھ میں ہے، اور مدینے سے جب یہ قافلہ چلا کوفے کی طرف تو انہوں نے لکھا کہ جہاں جہاں رکتا تھا لشکر، جہاں جہاں قافلہ رکتا تھا، سینکڑوں میل کا سفر تھا اور ریگستان تھے، پورا صحرائے اعظم وہاں کا، صحرائے شام، صحرائے حجاز. آج بھی کوئی اسے طے کرے، اگر طے کرنا چاہے نہیں طے کر سکتا، یعنی کتنے لوگ راستے میں مر جائیں گے. اس صحرا سے جب وہ کارواں جہاں جہاں رکتا تھا تو لکھا گیا کہ جب تمام خیمے نصب ہو جاتے تھے، لوگ اپنے اپنے خیموں میں چلے جاتے تھے، تو جس سواری پر زینب کی سواری ہوتی تھی، جس ناقے پر شہزادی زینب ہوتی تھی، جب ان کو اس سے لے جایا جاتا تھا ان کے خیمے کی طرف، تو چاروں طرف منتشر بنی ہاشم کے جوان جمع ہو جاتے تھے، اپنی تلواروں کا حصار کرتے تھے اور بڑے احترام سے زینب کو ان کے خیمے تک پہنچایا جاتا تھا. ان لے جانے والوں میں کون کون تھا؟ لکھا گیا خود حضرت عبداللہ ابن جعفر، خود حضرت ابو الفضل عباس. اس اہتمام سے، اور جب کچھ عرصہ نہیں گزرا، مولا علی اب دنیا میں نہیں ہے، اب زینب کا دوسرا سفر ہے امام حسن کے ساتھ. امام حسن کوفے سے پھر مدینے واپس چلے، شہزادی زینب کا پھر وہی اہتمام، احترام کہ جہاں جہاں کارواں رکے وہاں اسی احترام سے زینب کو لے جایا جائے. دو سفر دوستو عزیزو، یہ تیسرا سفر ہے جو امام حسین کے ساتھ ہے.
راوی کہتا ہے میں نے بلندی سے دیکھا کہ ایک ناقہ لایا گیا, زمین پر بٹھایا گیا, بنی ہاشم کے مکانات میں سے ایک دروازے کا پردہ ہٹا اور میں نے دیکھا کہ ایک جوان جس کی زلفیں اس کے رخسار پر لہرا رہی تھی, اس کا نیزہ اس کے دوش پر رکھا ہوا تھا, وہ ایک بی بی کو احترام سے ساتھ لے کر آہستہ قدم آیا, ناقے کے قریب بیٹھا, بی بی نے زانو پر قدم رکھا, اس بی بی کو احترام سے ناقے پر سوار کیا. کہتا ہے میں نے پوچھا خدا را بتلاؤ یہ جوان کون ہے, یہ بی بی کون ہے؟ کہا تو نے نہیں پہچانا, یہ امام حسین کا جوان علی اکبر ہے جو اپنی مادر گرامی کو سوار کرا رہا ہے. کہتا ہے اتنے میں نے پھر دیکھا کہ ایک اور ناقہ قریب لایا گیا, پھر میں نے دیکھا بنی ہاشم کے مکانات میں سے ایک اور مکان سے ایک اور بی بی اسی طرح چادر اور برقعے میں ملفوف, دو بچے ان کو ساتھ لے کر آئے, ایک زمین پر بیٹھا, ایک نے سہارا دیا, پوچھا یہ کون؟ کہا یہ امام حسن کے یتیم جو اپنی مادر گرامی کو سوار کرا رہے. کہتا ہے اتنے میں میں نے دیکھا کہ ایک اور بی بی اسی طرح لیکن ان کی رفتار میں اداسی تھی اور ایک اور جوان ان کو ساتھ لے کر چل رہا تھا جس کا چہرہ شیرانہ جاہو جلال, کمر سے تلوار لگی ہوئی, چاند جیسا چمکتا ہوا چہرہ, بازو کو سہارا دے کے قریب آئے, زمین پر بیٹھے, بی بی نے زانو پر قدم رکھے, پوچھا خدا را بتلا یہ کون؟ کہا تو نے نہیں پہچانا, یہ ابو الفضل عباس جو اپنی بہن ام کلثوم کو سوار کرا رہے. کہتا ہے اتنے میں میں نے دیکھا جو نورانی بزرگ والے کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے وہ اٹھ کر مکان کے اندر گئے, ناقہ قریب لا کے کھڑا کیا گیا, زمین پر بٹھایا گیا کہ وہ جو بزرگ اندر گئے تھے ایک بی بی کو سہارا دیے ہوئے. جب قریب ناقے کے آئے چاروں طرف سے دوڑ کر بنی ہاشم کے جوان اسی طرح تلواروں کا سایہ, وہ بزرگ زمین پر بیٹھے, بی بی نے زانو پر قدم رکھا, بازو کو سہارا دیا, پوچھا خدا را بتلائیے کون؟ یہ حسین اپنی بہن زینب کو سوار کرا رہے ہیں. دوستو بات ختم کر دی, آؤ ذرا گیارہ محرم زمین کربلا ہے, زینب مدینے کا رخ کیے ہوئے, بھیا عباس جب مدینے سے چلے تم نے سوار کرایا, یہ کارواں کربلا سے چل رہا ہے, کون سوار کرائے؟ واہ حسین.